सामीन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प उर्दू जासूसी कहानी जिसका नाम है भगोड़ा। इस कहानी के मुसन्निफ भी रियाज आकिब कोहलर हैं और ये इस सिलसिले की पहली किस्त है। मैं कहानी सुनाने से पहले रियाज आकिब कोहलर के पेश लफ्ज आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगा, ताकि कहानी शुरू करने से पहले आपको कहानी के सियाको सबाक का मुख्तसरन अंदाज़ा हो जाए। किसी भी किताब के सबसे बड़े नाकिद सामईन होते हैं। ऐसे सामी जो दिलचस्पी और शौक से एक किताब को सुनते हैं, या तो उसे पसंदीदगी की सनद से नवाजते हैं, या फिर नापसंदीदा वगैरह दिलचस्प करार देकर हमेशा के लिए रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं। भगोड़ा मेरा पहला नावल है। मैं जनाब इनायतुल्लाह मरहूम के उस मकूले से 100% मुत्तफिक हूँ कि हकीकत अफसाने से ज्यादा दिलचस्प होती है। लेकिन ये बात भी शुबे से बालातर है कि एक सच को सामईन तक पहुंचने के लिए मसलहत, मजबूरी और मुबालगे के कई पर्दे अपने गिर्द लपेटने पड़ते हैं। अलबत्ता मुताल्ले के शौकीन हजरात के लिए ये पर्दे रंगीन शीशों के उस चश्मे से ज्यादा अहमियत नहीं रखते जो तेज धूप को छांव की शक्ल में तो बदल देता है, लेकिन उसकी तमाजत कम नहीं कर सकता। भगोड़ा सुनने वाले सामईन भी अगर गौर करेंगे तो उन्हें अपने इर्द गिर्द भगोड़ा के ऐसे कई किरदार चलते फिरते नजर आएंगे जिनके सिर्फ नामों में फर्क होगा। मगर बकौल शेक्सपियर, गुलाब का नाम अगर गुलाब ना होता तो क्या उसकी खुशबू बदल जाती? कि मस्ताक नाम का फर्क शख्सियत में कोई तब्दीली नहीं लाता। खुशकिस्मती से मैं ये कहने की जसारत कर सकता हूँ कि भगोड़ा ने किताबी कालब में ढलने से पहले सामईन की अक्सरियत से अपनी पसंदीदगी का वोट हासिल कर लिया था। सामईन के खतूत और फ़ोन कॉल्स का तांता बंध गया जिन्हें अगली किस्त का बेचैनी से इंतज़ार रहता था। अक्सर सामईन की ख्वाहिश थी कि भगोड़ा को उसकी किस्तें मुकम्मल होने से पहले किताबी सूरत में पेश कर दिया जाए। उस वक्त तो ये मुमकिन ना हो सका, अलबत्ता अब हम सामईन कराम की नाराज़गी का अजाला करते हुए भगोड़ा को किताबी सूरत में पेश कर रही हैं। मुझे कभी उम्मीद है कि नए सुनने वाले भी इसे सुनकर अपने उन पैसों का अफसोस नहीं करेंगे जो भगोड़ा की खरीदारी के मद में सर्फ हुए हैं। आखिर में मैं मोहतरम जनाब उस्ताद मेजर रिटायर्ड सैयद नूर हालिया मुकीम लंदन, जिन्होंने मुझे लिखने की तरगीब दी, बरादर मोहतरम रज़ाक शाहिद कोहलर, जिन्होंने मुझे लिखने की तरबियत दी, और मुदीर हिकायत जनाब आरिफ महमूद साहब, जिन्होंने हर कदम पर मेरी बेहतरीन रहनुमाई की, का निहायत मशकूर हूँ कि उनकी बदौलत मैं इस काबिल हुआ कि सामईन की अदालत में खुद को पेश कर सकूँ। इस उम्मीद के साथ कि सामईन की हौसला अफजाई से मैं अपने अगले नावल के साथ दोबारा हाजिर हो जाऊंगा। सामईन, अब हम कहानी का आगाज करते हैं। यार, मुझसे तो ये नौकरी नहीं होने वाली। ट्रेनिंग की शुरुआत है और अभी से मेरे घुटनों के बाल बेरिंग जवाब दे गए हैं। सारे जिस्म में दर्द की लहरें यूं उठ रही हैं जैसे किसी ने डंडों से पिटाई की हो, या फिर 104 डिग्री का बुखार हो। आराम के लिए ये नहीं छोड़ते, 24 घंटों में 4 घंटे भी तो नींद के लिए नहीं मिलते। और खाने की सूरत हाल मुलाहिजा हो। अमजद ने एक साबित बैंगन उठाकर मेरी आंखों के सामने लहराया। तूने कभी सुना है कि अंडे और बैंगन यकजा करके पकाए जाते हों और बैंगनों को काटा भी ना जाता हो? ये ट्रेनिंग है भाई। इसमें खाने की हालत भी ये होगी। मैंने अपने सामने रखी प्लेट की तरफ इशारा किया। और हमें जिस्मानी तौर पर मजबूत करने के लिए मुश्किल किस्म की मशकें भी करवाई जाएंगी। आखिर हम फौजी बनने आए हैं, स्कूल मास्टर नहीं। मुल्क का दिफा करना है हमने। मुखातिब तो तमीज से कर सकते हैं ना? तमीज ही से करते हैं, और ऑर्डर देने के लिए आजिजाना लहजा इख्तियार नहीं किया जाता। अगर एक इंस्ट्रक्टर यूं हुक्म दे कि भाईजान प्लीज दौड़कर जाओ और उस दीवार को हाथ लगाओ, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम पैदल भी चले जाएं। छोड़ो इस बहस को और खाना खाओ, टाइम कम है, अभी तक लिबास भी बदली करना है। जफर ने निवाला निगलते हुए हमें टोका। आप अपना मशवरा अपने पास रखें। अमजद ने उसे झिड़का। भाड़ में जाओ तुम लोग। मैं तो गया, 15 मिनट रह गए हैं फौलन से। ट्रेनिंग के लिए फौजियों को जमा करना फौलन कहलाता है। ये कहकर जफर अपने कमरे की तरफ चल दिया और हम भी उसके पीछे ही हो लिए कि टाइम वाकई कम था। विसल किसी भी वक्त बज सकती थी। फौजियों को इकट्ठा करने के लिए जोर से विसल यानी सीटी बजाई जाती है, जिसका मतलब होता है कि तमाम लोग इकट्ठे हो जाएं। हमने वर्दी उतारकर जल्दी से खाकी निकर और सफेद बनियान पहनी। आजकल ट्रेनिंग सेंटरों में निक्कर बनियान के बजाय ट्रैक सूट इस्तेमाल होने लगे हैं। अभी हम बूटों के तस्मे बांध ही रहे थे कि सीटी जोरदार आवाज में बजने लगी और हम सब दौड़कर ग्राउंड में पहुंच गए। अगले 40 मिनट में हम कभी दौड़ते, कभी डड्डू चाल यानी मेंढक की तरह चलना यानी दोनों पांव पर बैठकर जंप लगाना, कभी लॉन्ग अप यानी टांगे ऊपर दीवार के साथ और सर नीचे, तो कभी फ्रंट रोल यानी कलाबाजियों के साथ आगे की तरफ हरकत करना करते नजर आए। 40 मिनट के इख्तिताम पर एक मरतबा फिर सीटी बजी और हम एक मरतबा फिर इकट्ठे हो गए। मुख्तलिफ टीमें बनाई गईं और हर रिक्रूट
यानी अंडर ट्रेनिंग सिपाही को उसकी पसंदीदा गेम खेलने के लिए भेजा गया। ट्रेनिंग सेंटर में हर किस्म के ग्राउंड्स बल्कि जिम्नाजियम तक मौजूद था। ये पीरियड 1.5 घंटे पर मुश्तमिल था। इसके इख्तिताम पर तमाम को इकट्ठा करके रात के लिए ऑर्डर्स सुनाए गए और फिर हम ग्रुपों की शक्ल में अपनी बैरक में वापस आ गए। रात को खाना खाने के बाद एक पीरियड सितारा शनासी के मुतल्लिक होता था कि किस तरह हम सितारों के जरिए अपनी सिमत सीधी रख सकेंगे। बकौल अमजद, ये साले खुद हरकत में रहते हैं, हमें क्या सिमत दिखलाएंगे। सुबह को अजान से पहले उठते और कमरों की सफाई भी खुद ही करते कि ये भी ट्रेनिंग का हिस्सा था। 7 बजे पहला पीरियड शुरू हो जाता था जो पीटी यानी फिजिकल ट्रेनिंग का होता। उसके बाद नक्शा बीनी यानी मैप रीडिंग शुरू हो जाती। 2 पीरियड उसके होते और उसके बाद संगीन लड़ाई जिससे अमजद को हद दर्जा चिढ़ थी। यार इतना एम्यूनिशन है कि कमरे भरे पड़े हैं, फिर भी हमें खाली राइफल से लड़ना सिखा रहे हैं। उनका मकसद इसके अलावा कुछ नहीं कि हम भगोड़े हो जाएं। जिस दिन से ट्रेनिंग शुरू हुई है तुम यही शोर मचा रहे हो कि नौकरी नहीं करनी, भाग जाऊंगा, दरखास्त दे दूंगा। अब चले भी जाओ ताकि हम तो आराम से नौकरी कर सके। जफर ने अमजद को छेड़ा। यार मैं तो चला जाता, आप लोगों के लिए रुका हुआ हूं ताकि आपको साथ लेकर जाऊं। तुम्हारे साथ जाएगी या अपने घर, अकल खान ने अमजद को टोका। खान साहब आपकी बात नहीं थी, मैं तो इनके मुतल्लिक कह रहा था। अमजद ने हमारी जानिब इशारा किया क्योंकि उसे मालूम था कि अकल खान में मजाक को समझने और बर्दाश्त करने की इतनी भी अहलियत नहीं थी जितनी मिर्च में मिठास या फिर लस्सी में कालक होती है। अच्छा अच्छा फिर ठीक है, यानी अच्छा अच्छा फिर ठीक है। 18 हफ्तों की ट्रेनिंग के इख्तिताम पर हमें मिडल ब्रेक ट्रेनिंग के दरमियान 1 हफ्ते की छुट्टी मिली। वापसी पर अमजद एक दिन लेट था। सजा के तौर पर रात की ट्रेनिंग के बाद वो एक्स्ट्रा ड्रिल किया करता। उस ड्रिल में उसके हमरा कुछ और लड़के भी थे जो उसी की तरह लेट आए थे। इस एक्स्ट्रा ड्रिल से 1 हफ्ते के बाद उनकी खलासी हो सकी। मेरे बाप की तौबा अगर आइंदा छुट्टी से लेट आया। एक्स्ट्रा ड्रिल से जान छूटने पर अमजद ने कानों को हाथ लगाए। तो टाइम से आओगे? राशिद ने हंसकर पूछा। नहीं भाई, वापिस ही नहीं आऊंगा। तेरा ये झूठ हम शुरू दिन से सुनते आ रहे हैं, जफर ने चिढ़ते हुए कहा। और मेरा ख्याल है ट्रेनिंग के इख्तिताम तक सुनना पड़ेगा। तो मेरे इस झूठ से तुम्हें क्या तकलीफ है? सिर्फ मुझे नहीं, तमाम को तकलीफ होती है। तेरी इन्हीं बातों की बदौलत 3-4 लड़के भगोड़े हो गए हैं। मेरी बातों की वजह से नहीं बल्कि उनके बर्ताव की वजह से भागे हैं। अमजद का वाजिया इशारा उन लोगों से चंद गज दूर बैठे हुए इंस्ट्रक्टर्स की तरफ था। बता दूं उनको? जफर ने मजाकन इंस्ट्रक्टर की तरफ रुख किया। फिर इससे पहले कि अमजद उसकी मिन्नत समाजत करता, जोर से सीटी बजी जो वाजिया तौर पर ब्रेक के खत्म होने का ऐलान था। अगले 6 हफ्ते फायर की ट्रेनिंग थी। उसके बाद जंगी चालों के 6 हफ्ते और आखिर में 4 हफ्ते पीरियड की तैयारी के थे, जिसे पासिंग आउट परेड कहते हैं। आखिर वो दिन भी आ गया जब हम सेंटर से विदा होकर यूनिटों में जाने के लिए तैयार हो गए। खुशकिस्मती से मैं और अमजद एक ही यूनिट में पोस्ट हुए थे। जिस वक्त हम मूवमेंट ऑर्डर ले रहे थे उस वक्त वहां पर मौजूद एक ऑफिसर ने मुझे और अमजद को सेंटर की बॉक्सिंग टीम के लिए रोक लिया और इस तरह हम 6 माह बाद यूनिट जा सके। यूनिट में हमने बमुश्किल 2 माह गुजारे थे कि एक दिन हुक्म मिला, नए आने वाले तमाम के तमाम पीरियड ग्राउंड्स में जमा हो जाएं। वहां पे हमें दूसरी यूनिटों के यंग सोल्जर्स भी नजर आए। हम यूनिट की तरतीब के साथ खड़े हो गए। इसी असना में हमसे मुख्तलिफ वर्दी वाले 4 बंदे वहां पहुंच गए। ये किस फौज से ताल्लुक रखते हैं? मेरे लहजे में हैरत थी। इनका ताल्लुक एसएसजी से है, अमजद ने जवाब दिया। एसएसजी? हाँ एसएसजी मतलब स्पेशल सर्विस ग्रुप, अमजद ने वजाहत की। इन्हें कमांडोज भी कहते हैं। इनकी आमद का मकसद तुम्हें पता नहीं है? अमजद ने हैरानी से पूछा और फिर मेरा सर नफी में हिलते देखकर मालूमात झाड़ने लगा। ये हर साल आते हैं और आर्मी की यूनिटों से कमांडो सर्विस के ख्वाहिशमंद अफराद को अपने साथ ले जाते हैं। इनके यहाँ नए सिरे से ट्रेनिंग करनी पड़ती है। ट्रेनिंग पास करने वालों को ये अपने पास रख लेते हैं, नाकाम होने वाले वापस आ जाते हैं। अमजद की बात बमुश्किल खत्म ही हुई थी कि कमांडोज का सीनियर अपना और कमांडो सर्विस का तारुफ करवाने लगा। वो सूबेदार था। उसने कमांडो सर्विस के इतने फवाइद और खसूसियात गिनवाई कि मैंने बेसाख्ता अमजद से कहा, अमजद क्या ख्याल है, अपना नाम ना लिखवा लें? सिर्फ नाम लिखवाने से ये सहूलतें मैसर नहीं आने वाली हजरत, ट्रेनिंग भी करनी पड़ेगी। ट्रेनिंग भी कर लेंगे, मैं मुसर हुआ। तुम जरूर मरवाओगे। उसका लहजा रो देने वाला था। मगर जिस वक्त कमांडो सूबेदार ने ऐलान किया कि ख्वाहिशमंद अफराद आगे आ जाएं, तो आगे निकलने वालों में अमजद भी मेरे साथ शामिल था। तमाम के ज़रूरी कवायफ नोट किए गए। आप तमाम लोगों के नाम कमांडो ट्रेनिंग में शमूलियत के लेटर्स इसी माह जारी कर दिए जाएंगे। अक्टूबर में बाकायदा ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी।
یہ کہہ کر کمانڈوز اپنی جیپ میں بیٹھ کر وہاں سے رخصت ہو گئے اور ہم بھی یونٹ میں واپس آ گئے۔ ستمبر کے آخری ہفتے میں امجد اور میرے نام کمانڈو ٹریننگ کا لیٹر آ گیا اور ہم اپنی یونٹ، جو کہ اس وقت گجرانوالہ اسٹیشن پر تھی، اس سے چراٹ یعنی نوشہرہ آ گئے۔ ہمارا ٹریننگ کیمپ جلزوئی میں لگایا گیا۔ جمعرات کو ہم جلزوئی کیمپ پہنچے اور سینچر سے ٹریننگ شروع ہو گئی۔ پہلے مرحلے میں ہمیں 40 کلومیٹر پیدل چلنا پڑ گیا۔ شام کے 8 بجے ہماری روانگی ہوئی اور صبح کے 4:30 بج چکے تھے جب ہم واپس ہوئے۔ یار جانو، اگر یہ شروعات ہے تو اس کے بعد یہ کیا کریں گے ہمارے ساتھ؟ امجد کے منہ میں یہ الفاظ تھے کہ ٹریننگ آفیسر کی گونجدار آواز سنائی دی: تمام لوگ ریسٹ کریں، ناشتہ کریں اور اگر سونا ہے تو بے شک سو جائیں۔ ٹھیک 4:45 بجے دوبارہ فالن ہوگی، 4.5 میل ٹیسٹ کے لیے۔ اور امجد کا چہرہ، جو آرام کی بات سن کر 200 واٹ کے بلب کی طرح چمکنے لگا تھا، بات کے ختم ہوتے وقت لوڈ شیڈنگ کی زد میں آ گیا تھا۔ ساری رات چلنے کے بعد اتنا زیادہ ریسٹ؟ وہ منہ بسور کر بولا: سنا ہے تم نے، پورے 15 منٹ کا ریسٹ ہے، وہ بھی صرف 8 گھنٹے مسلسل چلنے کے بعد۔ واہ بھائی، میں تو چلا واپس یونٹ۔ بے وقوف مت بنو، میں نے اسے جھڑکا۔ اگرچہ ٹریننگ مشکل ہے مگر بعد میں سہولیات بھی تو زیادہ ہیں۔ ٹریننگ کو مشکل کہنا تو کسر نفسی ہے حضور کی، وگرنہ اس کو آسانی سے ناممکن کہا جا سکتا ہے۔ اور جہاں تک تعلق ہے سہولیات کا، تو سہولیات کے لیے زندہ رہے تو ان سے فائدہ اٹھائیں گے نا۔ امجد، تجھے شکوے شکایات کے علاوہ بھی کچھ آتا ہے؟ اگر ٹریننگ کرنی ہے تو کرو، نہیں تو شوق سے واپس یونٹ چلے جاؤ، مجھے ڈیمورال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جانو، تو تو خفا ہو گیا ہے یار، میں تو یوں ہی… کیا یوں ہی؟ میں نے قطع کلامی کی۔ حقیقت بیان کر رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس کی بات پر ہنسی آ گئی تھی۔ ہم دونوں جرابیں تبدیل کر کے سٹارٹنگ پوائنٹ پر پہنچ گئے جہاں سے 4.5 میل کا آغاز ہونا تھا، بلکہ ختم ہونے کی جگہ بھی یہی تھی کہ ہم نے 2.25 میل جا کر وہاں پر پہلے سے موجود انسٹرکٹر سے ٹوکن لے کر واپس اسی جگہ پہنچنا تھا۔ کمانڈو ٹریننگ کے شروع ہوتے ہی تمام سٹوڈنٹس کو جوڑیوں میں حرکت کرنا پڑتی۔ اس کو عرف عام میں بڈی سسٹم کہا جاتا ہے۔ ساتھی کے چناؤ پر انسٹرکٹر کے طرف سے کوئی قدغن نہیں تھی، اس لیے میں اور امجد وہاں بھی اکٹھے ہی رہے۔ ساری رات کی بے آرامی اور تھکن کی وجہ سے گو یہ 4.5 میل کافی مشکل لگے، لیکن اتنے نہیں کہ ہمیں کمانڈو بننے سے متنفر کر سکتے۔ حالانکہ 300 بندوں نے دوڑنے سے انکار کر دیا تھا۔ کمانڈو ٹریننگ میں چونکہ ہر شخص کی مرضی کا گہرا دخل تھا، اس لیے ان لوگوں کو ٹریننگ سے علیحدہ کر دیا گیا۔ باقی کا دن آرام سے گزار کر اگلی صبح فزیکل ٹیسٹ تھا۔ آرمی کی نسبت ان کا ٹیسٹ کافی مشکل تھا، لیکن اتفاق سے ہم دونوں جسمانی لحاظ سے فٹ تھے، اس لیے ہمیں یہ ٹیسٹ پاس کرتے ہوئے کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ وقت گزرتا رہا، ہر آنے والے دن پہلے سے سخت ثابت ہوا۔ آئے روز بڑھتی سختی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ٹریننگ کی ابتدا میں سٹوڈنٹس کی تعداد 2500 تھی، جو 1 ماہ کے بعد 1200 رہ گئی تھی۔ مزید کچھ ٹریننگ گزرنے کے بعد ہمیں پٹھو یعنی پیک بھی پہننا پڑ گیا، اور وہ بھاگ دوڑ جو ہم بغیر پٹھو کے کرتے، اب پٹھو پہن کر کرنی پڑتی۔ ایک بات بتاؤں جانوں؟ امجد نے حسب عادت مجھے مختصر نام سے پکارا۔ اس وقت ہم فائر کرنے کے لیے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ بولیں بھائی ماجے صاحب، آپ کو کون روک سکتا ہے؟ یار مجھے بیسک ٹریننگ کے انسٹرکٹر بہت یاد آتے ہیں، بلکہ بہت پیارے بھی لگنے لگے ہیں۔ ان کسائیوں کے مقابلے میں وہ فرشتہ رحمت تھے۔ ٹریننگ کی سختی اور مشکلات کے علاوہ بھی تجھے کچھ سوجتا ہے؟ میں بمشکل اپنی ہنسی ضبط کرتا ہوا بولا، کیونکہ اگر میں ہنس پڑتا تو انسٹرکٹرز کے پیچھے اس نے لطائف کا پٹارا کھول لینا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، وہ جلدی سے بولا۔ چھٹی کے بارے میں، ٹریننگ کے ختم ہونے بارے اور اپنی شادی کے بارے میں ہر وقت فکر مند رہتا ہوں۔ چھٹی بھی جلد مل جائے گی، ٹریننگ بھی عنقریب اختتام پذیر ہونے والی ہے۔ البتہ تیری شادی ذرا مشکل ہے کہ بقول تیری ساس بھی اب تک پیدا نہیں ہوئی۔ اور واقعی اگلے ہفتے ہم 2 دنوں کے لیے گھر جا رہے تھے۔ فوجی اصطلاح میں اس کو نائٹ پاس کہتے ہیں۔ امجد کا ارادہ بھی یہی تھا کہ یہ 2 دن میرے گھر گزارے، کیونکہ اس کا گھر کراچی میں تھا اور نوشہرہ سے کراچی 2 دن میں پہنچنا تو ممکن تھا، واپس آنا بلا شک و شبہ ناممکن تھا۔ امجد کا آبائی گاؤں مانسہرہ سے تھوڑا سا آگے تھا، لیکن اس کا والد تلاش معاش کے لیے اپنے پورے خاندان کے ساتھ کراچی جا بسا تھا۔ ان کا خاندان امجد کے والدین، 3 بہنوں اور امجد پر مشتمل تھا۔ امجد اپنی تمام بہنوں سے عمر میں بڑا تھا۔ اس کے برعکس میرا خاندان کافی وسیع تھا۔ میں اپنے بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹا تھا۔ مجھ سے بڑی 1 بہن اور 3 بھائی تھے۔ سب سے بڑے کا نام حاکم جان، اس سے چھوٹا احمد جان، اس کے بعد محمد جان، اور ان تینوں سے چھوٹی جمیلہ آپا تھیں۔ ابو جان اچھے خاصے زمیندار تھے۔ تینوں بھائی اپنی زمینیں ہی کاشت کرتے، اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ آمدنی کا نہیں تھا۔ لیکن زمینوں سے اتنا کچھ مل جاتا تھا کہ ہمیں نوکری وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔
میں فقط اپنی خاندانی روایت کی وجہ سے فوج میں بھرتی ہوا تھا، کیونکہ ہمارے خاندان میں پرکھوں سے یہ دستور چلا آ رہا تھا کہ خاندان کا ایک نہ ایک بندہ ضرور فوج میں شامل ہو، اور اپنے گھر میں یہ قرعہ میرے نام نکلا تھا۔ دادا جان کے دو بیٹے تھے، ہاشم جان یعنی میرے ابو جان، اور فاضل جان یعنی میرے چچا جان۔ چچا فاضل خود بھی آرمی سے حوالدار ریٹائر ہوئے تھے۔ اس کے بیٹے ابھی کم عمر تھے اور سکول پڑھ رہے تھے۔ دو بیٹیاں البتہ جوان تھیں، شازیہ اور سعدیہ، جس میں شازیہ کی شادی محمد جان اور سعدیہ کی میرے ساتھ ہو چکی تھی۔ جمیلہ باجی کی شادی ماموزاد اسلم بھائی سے ہوئی تھی۔ اسی طرح بڑے بھائی حاکم اور احمد دونوں کی شادیاں ماموں کی طرف ہی یعنی اسلم کی بہنوں سے ہوئی تھیں۔ ہم تمام بہنوں بھائیوں کی اپنی اپنی اولادیں تھیں۔ میں خود ایک چاند سے بیٹے کا باپ تھا جس کا نام عدنان تھا۔ جانو، تمہارا والد تو اچھا خاصا زمیندار ہے، تمہیں فوج کی نوکری کرنے کی کیا ضرورت؟ گاڑی سے اتر کر ہم دونوں پیدل گھر کی طرف جا رہے تھے کہ امجد مستفسر ہوا۔ بس اسٹاپ سے ہمارا گاؤں چند کلومیٹر دور تھا۔ بس اڈے پر ٹانگے وغیرہ کھڑے تھے، لیکن ہم دونوں نے پیدل چلنے کو ترجیح دی۔ یار ماجے، پہلے بھی تجھے کئی مرتبہ یہ بات بتا چکا ہوں کہ فوج کے اندر بھرتی ہونا میری خاندانی روایت ہے۔ خاندان میں ایک تو ہی مرد ہے، نہیں پڑھا لکھا صرف میں ہوں، باقی تینوں کو بچپن ہی سے کاشتکاری کا شوق تھا اور ابھی تک اسی میں جتے ہیں۔ میرا خیال ہے اسکول سے بھی وہ اسی لیے بھاگے اور کاشتکاری میں دلچسپی لی تاکہ بھرتی نہ ہونا پڑ جائے۔ امجد حسب عادت دور کی کوڑی لایا۔ اگر میں کہوں کہ تو گدھا ہے تو اس میں ذرا بھی مبالغہ نہیں ہوگا، صرف دم کی کمی ہے، سینگ اس کے بھی نہیں ہوتے۔ اس میں گدھے پن کی کیا بات ہے؟ سامنے کی بات ہے، تیرے بھائی 4 سے 3 ہونا چاہتے ہیں، اس لیے خاندانی روایت کا جھانسا دے کر تجھے فوج میں بھرتی کروا دیا۔ تو کون سا واپٹا میں ہے؟ میں جھلا کر بولا۔ میں تو غربت کے ہاتھوں مجبور ہوں، ورنہ کب کا بھگوڑا ہو چکا ہوتا۔ اچھا اب اپنی چونچ بند رکھ، بھائی جان آ رہے ہیں۔ میں نے دور سے حاکم بھائی کو اپنی سمت آتے دیکھ کر کہا۔ مجھے نظر آ رہا ہے، زیادہ شوق ہونے کی ضرورت نہیں۔ امجد چونکہ پہلے بھی میرے گھر آ چکا تھا اس لیے انہیں پہچانتا تھا۔ 2 دن ہم نے خوب انجوائے کیا۔ امجد شکار کا بہت شوقین تھا، 12 بور بندوق لے کر ہم سارا دن پرندوں کے پیچھے بھاگتے رہے۔ عدنان کو دیکھ کر تو میرا بھی جی کرتا ہے کہ جلد از جلد شادی کر لوں۔ امجد میرے بیٹے عدنان کو اپنے ساتھ لپٹا کر بولا۔ اتنے لمبے بندے کو کس نے بیٹی دینی ہے؟ میں نے اس کے لمبے قد کی طرف اشارہ کیا۔ تم سے تو انچ آدھ انچ کم ہی ہوگا، تجھے اگر مل گئی ہے تو کوئی ہمارے لیے بھی دیدہ و دل فرش راہ کیے بیٹھی ہوگی۔ ماجے صاحب، میرے تو چچا کی بیٹی ہے، ہم بھی ڈھونڈ لیں گے کوئی چچا، وہ فلسفیانہ لہجے میں بولا۔ اچھا یار، ڈھونڈ لینا، فی الحال تو کھانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ میں عدنان کو اس کے ہاتھوں سے لے کر زنانے کی طرف بڑھ گیا۔ اگلے دن ہم سویرے ہی گھر سے نکل پڑے تاکہ وقت سے اپنی جگہ پر پہنچ سکیں۔ 2 ہفتوں کے بعد ہم نے منگلا ڈیم پر تیراکی کی ٹریننگ کے لیے جانا تھا۔ میں تو خیر بچپن سے تیراک تھا، امجد البتہ تیراکی نہیں جانتا تھا اور اس وجہ سے خوف زدہ بھی تھا۔ یار اتنی سردی میں تیراکی؟ وہ رو دینے والے لہجے میں بولا۔ فروری میں کون سی سردی ہوتی ہے؟ میں نے حسب عادت اسے چڑھایا۔ یہ کوئی جنوری تو نہیں ہے، اور یوں بھی کمانڈو بننے کے لیے سردی گرمی نہیں دیکھی جاتی۔ اگر موسم کے اثرات ٹریننگ میں مانے ہو جائیں تو کل کلا کو جنگ کے میدان میں یہ سہولیات کون مہیا کرے گا؟ کل کی کل دیکھی جائے گی، تم آج کے بارے میں سوچو۔ 1 کلومیٹر مسلسل تیرنا ہے، ہم کوئی مچھلی یا بطخ تو ہیں نہیں۔ بگلے تو ہونا، یہ میں وقت آنے پر پوچھوں گا کہ بگلا بھگت صاحب، وہ جل کر بولا اور میں مسکرا پڑا۔ ٹریننگ کے باقی مراحل کی طرح یہ مرحلہ بھی گزر گیا اور پھر وہ وقت بھی آ گیا جس میں ہمیں پیراشوٹ کے ذریعے جہاز سے جمپ لگانا تھا۔ اس کے بعد لانگ مارچ جو 50 کلومیٹر پر مشتمل ہوتی ہے، بمائے ساز و سامان کے کرنی پڑتی، اور پھر سب سے آخری مرحلہ سکیم کا تھا جس میں 1 ہفتہ اپنے بندوبست پر ہمیں جنگل میں گزارنا تھا۔ جس دن ہم جمپ کے لیے جہاز میں سوار ہوئے تو ہماری تعداد صرف 120 تھی، حالانکہ ٹریننگ کی ابتدا میں ہم 2500 کے قریب تھے۔ اگر کوئی چھلانگ نہ لگائے تو؟ امجد نے جہاز میں سوار ہوتے وقت سرگوشی کی۔ وہ خود نیچے پھینک دیں گے، میں اطمینان سے بولا۔ اس نے منہ بنا کر کہا، کبھی تسلی نہیں دینی، بس ڈراتے رہنا ہے۔ لیکن میں اسے جواب دیے بغیر آنے والے مشکل وقت کے متعلق سوچنے لگ گیا۔ بہرحال یہ مشکل ٹائم بھی بیت گیا اور جتنا اس سے ڈرے ہوئے تھے اتنا ہی انجوائے کیا۔ ٹریننگ کے خاتمے پر ہمیں چھٹی ملی۔ واپسی پر ہم مکمل کمانڈو تھے اور ہماری چھاتی پر کمانڈوز کی شناخت کمانڈو ونگ لگ چکا تھا۔ نئی بات سنی ہے، ہم میس میں بیٹھے شام کا کھانا کھا رہے تھے کہ امجد بوٹی کے ساتھ زور آزمائی کرتے ہوئے مجھ سے مخاطب ہوا۔ سناؤ، نہیں سنی تو اب سن لوں گا۔ تو سنو، امجد نے لمبی ڈکار کے ساتھ کھانے کے اختتام کا اعلان کرتے ہوئے کہا، صبح سے جوڈو کراٹے کا کورس شروع ہے۔
हाँ मुझे पता है, मैं इत्मीनान से बोला। कमांडो की पूरी सर्विस ही कोर्सों पर मुश्तमिल है और हमारी तो अभी शुरुआत है। मारे गए। अमजद माथे पर हाथ मारकर बोला और मैं हंस पड़ा। वक्त गुजरने का पता ही न चला। हम दोनों ने 3 साल कमांडो की सर्विस में गुजार दिए। इस दौरान हम मुख्तलिफ पेशा वराना कोर्स करके अपनी काबिलियत का लोहा मनवा चुके थे। मैं 10 दिनों की छुट्टी पर था और अबू जान के कमरे में बैठा उनके पांव दबा रहा था। चचा भी उधर ही मौजूद थे और अबू जान के साथ जमीनों की बाबत कुछ गुफ्तगू कर रहे थे। चचा जान और हम अभी तक एक हवेली ही में रिहाइश पजीर थे। चचा जान अब्बू को बिल्कुल अपने बाप की तरह समझते थे। इसी तरह हम बहन भाइयों के साथ भी उनका रवैया भी बहुत पुरशफकत था। अलबत्ता हमारी गलतियों पर टोकना या कोई मुनासिब सजा देने का काम भी चचा जान ही को सरंजाम देना पड़ता। पुत्र, पानी तो पिला दो। दौरानी गुफ्तगू चचा जान मुझे मुखातिब हुए और मैं सर हिलाकर कमरे से बाहर निकल गया। चचा जान चूंकि ताज़ा पानी पसंद करते थे, इसलिए मैं गिलास उठाकर नलके की सिमत बढ़ गया। पानी का गिलास भरकर लौटने ही लगा था कि मैंने भाई मोहम्मद जान को तेज कदमों से चचा फाजिल के कमरे की तरफ बढ़ते देखा। चचा अब्बू के पास बैठे हैं। मैंने उसे आवाज दी। वो सर हिलाकर अब्बू के कमरे की तरफ मुड़ गया। मैं भी जल्दी से उसके पीछे कमरे में पहुंच गया। मुझे लग रहा था कि भाई के साथ कोई हादसा पेश आ गया है। मैं जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, मुझे मोहम्मद जान की तेज आवाज सुनाई दी, जिसने मेरे अंदेशों की तस्दीक कर दी। चचा, आज फिर चौधरियों के मवेशी हमारी फसल में घुस गए थे। मैंने अकबर खान से शिकायत की तो वो उल्टा मेरे गले पड़ गया। कह रहा था, जाओ तुम रिपोर्ट लिखवा दो या कुछ और कर सकते हो तो कर लो। देखा भाईजान। चचा मोहम्मद जान को जवाब देने के बजाय अब्बू जान से मुखातिब हुए। मैं उसी जमीन की बात कर रहा था। इससे पहले भी अनवर खान के मवेशी वक्तन फवक्तन हमारी फसल का बेड़ा गर्क करते रहते हैं। ये चक्कर 7-8 महीनों से चल रहा है। पहले पहल तो मैंने नजरअंदाज कर दिया और बजाय इसके कि उसके बेटे एहतियात से काम लेते, वो बिल्कुल बेपरवाह हो गए। फिर मैंने अनवर खान से शिकायत की, लेकिन वो हंसकर टाल गया। कह रहा था, भाई तुम्हारी जमीन चारों तरफ से हमारी जमीन में घिरी हुई है। ये हमें बेच दो और इसके बदले जंगल की जमीन ले लो। मगर मेरे सख्ती से इनकार कर देने पर बोला, चलो हम एहतियात करेंगे। अभी इस बात को 2 दिन नहीं गुजरे, आज फिर यह वाकया हो गया। अबू जान लंबी सांस लेकर एक लहजा के लिए सोच में पड़ गए और मैंने इस असना में आगे बढ़कर चचा को पानी पेश कर दिया। फाजिल, चंद दिन मजीद देखो, फिर कुछ करते हैं। अबू जान 8 महीने से तो देख रहे हैं। भाई मोहम्मद जान पस्त आवाज में बोला, लेकिन साफ नजर आ रहा था कि उसने बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से को कंट्रोल किया हुआ है। लेकिन ये सिर्फ उसकी नहीं, हम तमाम भाइयों की आदत थी कि हम अबू जान से दब कर बात करते थे। चचा फाजिल से अलबत्ता हम हर किस्म की गुफ्तगू कर लेते थे। अब तो उन्होंने हमें बुज़दिल समझना शुरू कर दिया है। पिछले हफ्ते हमारी एक गाय गलती से उनके खेत में चली गई थी। उन्होंने इतनी पिटाई की कि उसकी पीठ पर निशानात पड़ गए। और तो और आज अकबर खान कह रहा था कि ये जमीन सीधे तरीके से हमारे हवाले कर दो, वरना लेने के और तरीके भी हमें आते हैं। खैर है पुत्र, चंद दिन सब्र कर लो। अबू जान उसी तरह ठंडे लहजे में बोले। उनके लेने के तरीके भी देख लेते हैं, इसके बाद देने के तरीके उनको दिखाएंगे। मोहम्मद जान भाई। जी अबू जान, कहकर कमरे से निकल आया। मैं भी उसके पीछे बाहर आ गया। भाई मोहम्मद जान, तूने उसे कुछ कहा नहीं? हम अब्बू के कमरे से थोड़ा दूर आ गए तो मैंने भाई से कहा, ताकि अबू जान या चचा फाजिल ना सुन सकें। बस उसकी तड़ियां सुनकर चचा से शिकायत करने चले आए। वो अकेला कहाँ था फौजी साहब। 2 मस्टंडे, वो बेगैरत पहलवान जो जिंदगी में भी कभी कुश्ती नहीं जीते, वो भी उसके साथ थे और मैं अकेला था। दूसरी बात है, चचा फाजिल ने भी मना किया है कि कभी झगड़ा शुरू नहीं करना। अभी तक वो वहीं होंगे, मैंने इस्तफसार किया। तो और क्या, शाम तक वहीं फिरते रहते हैं। एक डेरा बनाया हुआ है जहां गर्मियों में भंग और सर्दियों में चर्च का दौर चलता है। चलो फिर उन्हीं की तरफ चलते हैं। मैं बैरूनी दरवाजे का रुख करते हुए बोला, यार फौजी, अब्बू को पता चल गया तो खफा होंगे। मोहम्मद जान ने मुझे रोकने की वाजिबी सी कोशिश की। अबू जान को पता नहीं चलेगा, हम कौन सा हथियार ले जा रहे हैं। चलो फिर, जो अल्लाह ने चाहा। उसने मेरे हमराह कदम बढ़ा दिए। चौधरी अनवर खान हमारे गांव का सबसे बड़ा जमींदार था। उसके 2 बेटे अकबर खान और आजम खान और उन दोनों से छोटी एक बेटी शहला थी। दोनों भाई कुंवारे, परले दर्जे के बदतमीज और झगड़ालू थे। उनकी बहन के मुतल्लिक सुना था कि शहर में अपने मामू के पास रहते हुए एमबीबीएस कर रही है। चौधरी अनवर खान एक दफा नाजिम भी मुंतखब हो चुका था और अपने आप को बड़ी तोप शह समझता था। उसके बेटे उससे भी चंद कदम आगे थे। भर्ती से पहले भी चूंकि मैं ज्यादातर पढ़ाई लिखाई में मशगूल रहा और भर्ती होने के बाद परदेसी हो गया, इसलिए चौधरी और उसके खानदान के मुतल्लिक मेरी मालूमात वाजबी सी थी। मोहम्मद जान भाई उनके मुतल्लिक काफ़ी मालूमात रखता था, जो ज़मीनों तक पहुँचते हुए वो मेरे गोश गुजार कर चुका था।
इस वक्त वो उन दरख्तों के झुंड में बैठे हैं। जैसे ही चौधरी अनवर का डेरा नजर आया, मोहम्मद जान ने उंगली से दरख्तों के झुंड की तरफ इशारा किया। दूर से ही चारपाई पर बैठे हुए तीन बंदे नजर आ रहे थे। तीनों का रुख हमारी सिमत ही था, लेकिन हमारे करीब पहुंचने पर भी उन्होंने उठने की जहमत गवारा ना की। करम शाह, आज तो अपने डेरे पर सरकार नजर आ रही है। अकबर खान ने अपने साथ मौजूद दोनों चेलों में से किसी एक को मुखातिब किया। जी चौधरी जी, वो दोनों यक जबान बोले, इसलिए मैं करम शाह को ना पहचान सका कि वो कौन जाते शरीफ है। इन तीनों में अकबर कौन है? मैंने सलाम कहने के बजाय मोहम्मद जान भाई से मुस्तफसिर हुआ। हालांकि अकबर खान वाज़ेह तौर पर चेहरे, बचरे और लिबास से पहचाना जा रहा था, लेकिन मेरा मकसद अकबर खान की बेइज्जती से था। इसीलिए मैंने उसे चौधरी अकबर खान के बजाय सिर्फ अकबर कहा। मैं हूं चौधरी अकबर खान, फौजी साहब। अकबर खान चारपाई पर से उछलकर खड़ा होते हुए बोला। उसके उठते ही दोनों पहलवान भी जल्दी से खड़े हो गए। अकबर खान डील डोल में अमजद के मुशाबे था, अलबत्ता ट्रेनिंग ने अमजद की बॉडी को मजबूत और सख्त कर दिया था। इसके बरक्स अकबर खान की बॉडी से नरमी झलक रही थी। अगर अपने आप को चौधरी कहने से बंदा चौधरी बन जाए, तो फिर आर्मी में मौजूद सारे फौजी, नाई और मिरासी भी चौधरी हैं, क्योंकि वो भी अपने आप को चौधरी ही कहते हैं। जबान संभाल कर बात करो, वो गुस्से से चीख कर बोला, और मैं जानबूझकर कह कहा लगाकर हंस पड़ा। मेरी हंसी ने जलती पर तेल का काम किया। तेरी तो। वो गुस्से से बावला होकर मेरी सिमत दौड़ा, लेकिन अभी मुझसे 2-3 फुट दूर ही था कि मेरी बाहनी टांग हरकत में आई और छाती पर लगने वाली जरब से वो उछलकर चारपाई पर जा पड़ा। इसे संभालो भाई। मोहम्मद जान भाई को यह कहते हुए मैं दोनों पहलवानों की सिमत मुड़ा। अपने हरीफ का कमजोर पहलू और अपने मतलूबा नताइज मद्देनजर रखो। ताकत के बजाय अपनी अकल पर भरोसा करो। पहलपन अपने हाथ में रखो और दुश्मन के हमला करने से पहले हमला कर गुजरो। अपने उस्ताद सूबेदार मुराद साहब की ये बातें मेरे दिमाग में इस तरह गूंज रही थी, जैसे वो सामने खड़े लेक्चर दे रहे हों। मैं उड़ता हुआ गया, और इससे पहले कि वो दोनों पहलवान मोहम्मद जान या मेरे खिलाफ कोई एक्शन लेते, मैं उनके सर पर जा पड़ा। मेरा मकसद चूंकि उनको आर्जी तौर पर नाकारा करना था, इसलिए एक की ठोड़ी पर मैंने दायरवी मुक्का जड़ दिया और वो अपनी जगह पर गिर गया। इसी असना में दूसरे ने अपने दोनों हाथ बढ़ाकर मुझे गिरेबान से पकड़ा और अपनी तरफ खींचा। मैं चाहता तो आसानी से अपना गिरेबान उससे छुड़ा सकता था, लेकिन मैंने इस तरह की कोई कोशिश न की। जैसे ही उसने मुझे अपने करीब किया, मैंने अपना बायां घुटना ऊपर उठाकर पूरी कुवत से उसकी दोनों टांगों के दरमियान में मारा। वो ऊख की आवाज से नीचे झुकता चला गया, और ठोड़ी पर लगने वाली दूसरी जरब ने उसे भी बेहोश और खुर्द से बेगाना कर दिया। मोहम्मद जान और अकबर खान दोनों गुत्थम गुत्था थे। जिस वक्त मैं दोनों सूरमाओं को बेहोश करके उनकी तरफ मुड़ा, उस वक्त मोहम्मद जान उसे नीचे गिराकर ताबड़तोड़ मुक्के बरसा रहा था। नीचे से अकबर खान भी इस कोशिश में मसरूफ था। बस भाई जान, छोड़ो इस नमूने को। मैंने मोहम्मद जान को बाजू से पकड़कर पीछे खींचा। थोड़ा दिल तो ठंडा करने देते, मोहम्मद जान पीछे होते हुए बोला। मैं भाई की बात का जवाब दिए बगैर अकबर खान की तरफ बढ़ा, जो मोहम्मद जान के पीछे हटने पर उठ खड़ा हुआ था। चौधरी साहब, मैं तंजिया लहजे में बोला, बड़के मारने से कुछ नहीं होता। बंदे के अंदर कुछ गैरत भी होनी चाहिए। ये तुझे बहुत महंगा पड़ेगा। शर्मिंदगी और गुस्से की शिद्दत से उससे बात नहीं हो रही थी। मेरा हाथ घूमा और चेहरे पर लगने वाले जोरदार थप्पड़ से वो कूलों के बल पीछे जा गिरा। इसके बाद अगर हमारे खेत में तुम्हारे मवेशी घुसे। मेरा फिक्रा अधूरा होने के बावजूद मुकम्मल था। और अब जाओ, जो कर सकते हो कर लेना। रिपोर्ट दर्ज करवाते हो या जिरगा बुलाते हो? अकबर खान आहिस्तगी से उठ खड़ा हुआ और नफरत भरी नजरों से मुझे घूरने लगा, लेकिन कुछ कहने से गुरेज किया। मैंने भी चंद लम्हे उसे घूरने के बाद मोहम्मद जान से कहा, चलो भाई, फिलहाल इतना ही काफी है। और मोहम्मद जान बगैर कुछ कहे मेरे साथ चल पड़ा। दोनों पहलवानों ने अभी तक अपनी जगह से हिलने की कोशिश नहीं की थी। अगला दिन खामोशी से गुजर गया, और इसका मतलब इसके अलावा और कुछ नहीं था कि अकबर खान ने शर्मिंदगी की वजह से वालिद या भाई को यह बात बताने से गुरेज किया था। मैंने सारा दिन मोहम्मद जान के साथ जमीनों पर गुजारा। अकबर खान भी अपनी जमीनों पर फिरता नजर आया, मगर आज वो अकेला था। वो घर पर मेरी आखिरी रात थी, और सुबह मैंने वापस जाना था। पलक झपकने में 10 दिन छुट्टी गुजर गई थी। अपना ख्याल रखना और भाई अहमद जान को भी सारे वाक़े से आगाह कर देना। घर से चलते वक्त मैंने मोहम्मद जान भाई को नसीहत के अंदाज में कहा। फौजी साहब, वो मुस्कुराया। अब तुम बड़े भाई को भी नसीहतें करोगे? नसीहत नहीं, मशवरे दे रहा हूं। जवाबन मेरे होंठों पर भी मुस्कुराहट फैल गई थी। उससे हाथ मिलाकर मैं दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बाकी घर वालों से मैंने पहले ही रुखसत ले ली थी। हस्बे मामूल मैं किसी खास वाक़े के बगैर यूनिट पहुंच गया, और जाते ही अपने सीनियर को नाइट पास का बता दिया। उसने हैरानी से पूछा, अभी तो पहुंचे हो भाई?
سر گھر میں ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے، میں نے مودبانہ لہجے میں جواب دیا۔ ابھی جانا ہے؟ وہ مستفسر ہوا۔ نہیں سر، کل صبح نکلوں گا۔ ٹھیک ہے، صبح ایس جے سی او یعنی سینئر صوبے دار کو بتا دوں گا، پھر جیسے اس کی مرضی۔ اور میں سر ہلا کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ کیوں بھائی، نائٹ پاس کا کیا چکر ہے؟ کیا ابھی تک عدنان کی ماں سے جی نہیں بھرا؟ میرے کمرے میں داخل ہوتے ہی امجد چہکا۔ نہیں یار، کوئی اور مسئلہ ہے۔ اور میرے چہرے پر چھائی سنجیدگی دیکھ کر امجد بھی سنجیدہ ہو گیا۔ خیر تو ہے نا بھائی، مجھے بھی کچھ بتاؤ۔ اور میں نے سارا واقعہ اس کے گوش گزار کر دیا۔ تمہارے علاقے میں چودھری کہاں سے آ گئے؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ یار ہم نے تو جب سے ہوش سنبھالا ہے انہیں اپنے گاؤں ہی میں دیکھا ہے۔ محمد جان بھائی تو کہہ رہا تھا کہ ان کا اصل علاقہ گجرات ہے، وہاں سے اکبر خان کا دادا ہجرت کر کے یہاں آن بسا، کیونکہ اس کا والد دوسری جنگ عظیم میں لڑتے ہوئے مارا گیا تھا، اور انگریز سرکار نے اس کے اکلوتے بیٹے اکبر خان کے دادا کو ایک مربع زمین ہمارے علاقے میں الاٹ کر دی تھی۔ اس کے بعد اکبر خان کے والد نے بذات خود بھی کافی زمین خریدی اور گاؤں کا سب سے بڑا زمیندار بن گیا۔ اچھا مٹی پاؤ اور سو جاؤ۔ وہ اٹھتے ہوئے بولا، میں ذرا اپنے نائٹ پاس کا بتا دوں۔ نائٹ پاس؟ میں حیرانی سے مستفسر ہوا۔ ہاں نائٹ پاس، تمہارے ساتھ جانا ہے۔ اور میرے کچھ اور پوچھنے سے پہلے ہی وہ کمرے سے نکل گیا۔ اگلے روز صبح سویرے ہم دونوں نائٹ پاس جا رہے تھے۔ میں نے امجد کو روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے میری بات ماننے سے انکار کر دیا۔ 2 دن کی روٹی نہیں کھلا سکتا کمینے، پیسے لے لینا کھانے کے۔ اور میں نے چپ سادھ لی۔ بس اسٹاپ پر اتر کر ہم دونوں حسب معمول پیدل چل پڑے۔ ابھی ہم گھر سے کچھ ہی دور تھے کہ بھائی احمد جان بھاگتا ہوا گھر سے باہر نکلا۔ اس نے ہاتھ میں رائفل پکڑی ہوئی تھی۔ کوئی گڑبڑ ہے، احمد جان کو بھاگتا دیکھ کر امجد نے کہا۔ ابھی پتہ چل جاتا ہے، میں اپنی رفتار کو تیز کرتے ہوئے بولا۔ اسی اثنا میں احمد جان بھائی نے ہمیں دیکھ لیا تھا، اس لیے اس کا رخ ہماری سمت ہو گیا۔ فوجی یار، چودھری انور خان کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے، چچا اور ابو جان بھی ادھر ہی گئے ہوئے ہیں، میں ہتھیار لینے آیا تھا۔ قریب آتے ہی وہ بغیر ہمارے پوچھے بتانے لگا، چلو ادھر ہی چلتے ہیں۔ امجد نے کہا اور ہمارا رخ زمینوں کی جانب ہو گیا۔ راستے میں احمد جان بھائی نے ہمیں تفصیلات بتلائیں، جن کا لب لباب یہ تھا کہ صبح وہ اور محمد جان زمینوں پر گئے، وہاں انور خان اور اس کے دونوں بیٹے اور ان کے بیٹوں کے دوست پہلے سے موجود تھے۔ جیسے ہی یہ پہنچے انور خان انہیں کہنے لگا کہ ہماری زمین کا وہ ٹکڑا جو ان کی زمین کے ساتھ ملا ہوا ہے ان کو بیچ دیا جائے، اور اس کے بدلے ہم انور خان کی جنگل کی زمین لے لیں یا پھر رقم لے لیں۔ جواباً محمد جان نے کہا کہ اس کی جو زمین ہماری زمین کے ساتھ ملی ہوئی ہے وہ ہمیں بیچ دو۔ محمد جان کی بات پر انور خان نے کہا کہ ہم چودھری لوگ اپنی زمین اور بیٹی کا سودا کبھی نہیں کرتے۔ اس پر محمد جان بولا، تم چودھری ہو تو ہم بھی کوئی چوڑے نہیں ہیں۔ اس طرح باتوں باتوں میں غصے ہو کر انور خان محمد جان اور احمد جان کو گالیاں بکنے لگا۔ محمد جان نے جواباً گالیاں تو نہ بکی، انور خان اس سے عمر میں بڑا تھا، البتہ احمد جان کو بھیجا کہ چچا کو بلا لائے۔ وہ جب ادھر آیا تو ابو جان بھی ساتھ چلنے پر تیار ہو گئے۔ اس طرح وہ ان کو یعنی بھائی حاکم، ابو جان اور چچا فاضل کو لے کر جب احمد جان آدھے راستے تک پہنچا تو اسے خیال آیا کہ رائفل بھی ساتھ لے لینی تھی، اور رائفل لینے کے لیے وہ واپس گھر آیا تھا۔ احمد جان کی بات ختم ہونے تک ہم زمینوں پر پہنچ چکے تھے۔ فرلانگ بھر دور سے ہی ہمیں چچا فاضل کی گرجدار آواز سنائی دی، انور خان تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ حد سے نہیں بڑھ رہا، اصولی بات کر رہا ہوں۔ انور خان کی آواز کافی بلند تھی۔ یہ کون سا اصول ہے؟ چچا فاضل دھاڑا۔ زبردستی ہماری زمین خریدنے کی کوشش کو تم اصولی بات کہہ رہے ہو؟ میں تمہارے کھیت کی منڈیر پر چاروں طرف پہرا کھڑا نہیں کر سکتا؟ انور خان ترکی با ترکی بولا۔ ہمارے مویشی تھوڑا سا قریب آتے ہیں اور تم آسمان سر پر اٹھا لیتے ہو۔ تمہارے مویشی تمہارے اپنے کھیت میں کیوں نہیں جاتے؟ حاکم بھائی بولا۔ اس وقت تک ہم ان کے قریب پہنچ چکے تھے۔ انور خان کے ساتھ اس کے دونوں بیٹوں کے علاوہ 4 بندے اور بھی کھڑے تھے۔ ہمارے پہنچتے ہی دونوں کی طرف کے بندوں کی تعداد برابر ہو گئی۔ چچا فاضل اور ابو جان ایک لمحہ ہماری جانب دیکھنے کے بعد دوبارہ انور خان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ محمد جان کا چہرہ مجھے دیکھ کر کھل اٹھا تھا۔ اس کے برعکس اکبر خان اور اس کے دونوں ساتھی گھبرا گئے تھے۔ جانوں، اس کی مونچھیں دیکھ یار، جیسے بلی نے منہ میں چوہا پکڑ رکھا ہو۔ انور خان کے چہرے پر نظر ڈالتے ہی امجد نے پھول جڑی چھوڑی۔ اس نے اپنی آواز آہستہ رکھی تھی، لیکن اس کے باوجود وہاں پر موجود تمام افراد نے یہ بات سن لی تھی۔ تمہاری یہ جرت کہ ابو جان کے متعلق ایسی بات کہو؟ اعظم خان غصے سے امجد کی طرف بڑھا۔ اس نے امجد کی ظاہری جسامت کو دیکھ کر غلط اندازہ لگایا تھا۔ اس کے باوجود کہ امجد اور اعظم قد میں برابر تھے، جسمانی لحاظ سے اعظم خان وزنی تھا، اور اس سے پہلے کہ اسے کوئی روکتا وہ امجد کے قریب پہنچ چکا تھا۔ لیکن یہ قربت اسے مہنگی پڑی۔ چھاتی پر لگنے والی ٹھوکر سے وہ اچھل کر پیچھے جا گرا تھا۔ لڑو مت، لڑو مت، ابو جان جو کافی دیر سے خاموش کھڑے تھے جلدی سے بولے۔ لیکن ابو کی نصیحت صرف ہمارے لیے کارگر ہو سکتی تھی، غیروں کے لیے نہیں۔
اس لیے ان میں موجود دو نئے بندے امجد کی طرف بڑھے۔ نئے بندے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اکبر خان اور اس کے ساتھ موجود دونوں پہلوان جن کا ٹاکرا میرے ساتھ ہو چکا تھا، انہوں نے اپنی جگہ سے حرکت کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں امجد کے قریب پہنچتے، میں اپنی جگہ سے اچھلا اور ان دونوں پر جا پڑا۔ ایک کے پیٹ میں گھٹنا مارتے ہوئے میں نے دوسرے کی ٹھوڑی پر لیفٹ پنچ جڑ دیا۔ وہ دونوں بھی آرام سے اعظم کی جگہ لیٹ گئے۔ اس وقت اعظم کھڑا ہو کر سوچ میں پڑ گیا کہ حملہ کرے یا اپنے بھائی اکبر کے ساتھ آرام سے کھڑا ہو جائے۔ اس کی مشکل چچا فاضل اور بھائی حاکم نے آسان کر دی تھی کہ حاکم بھائی نے مجھے پکڑ لیا اور چچا فاضل نے امجد کو۔ نہیں پتر، جھگڑا نہیں کرتے، چچا فاضل مدبرانہ لہجے میں بولا۔ چچا، جھگڑا ہم نے نہیں، انہوں نے شروع کیا ہے۔ اپنے بیٹے اور اس کے دوستوں کا حشر دیکھ کر انور خان نے چپ سادھ لی تھی۔ انور خان، اب تو تجھے یقین آ گیا نا کہ زمین تجھے نہیں مل سکتی؟ ہمارے پیچھے ہٹ جانے پر ابو جان اس سے مخاطب ہوئے۔ ہاشم جان، یہ تو وقت بتائے گا۔ انور خان ابو کو یہ کہہ کر اپنے بیٹوں کی طرف مڑا۔ چلو بیٹا، چلتے ہیں۔ اور وہ تمام ہمیں کینہ توز نظروں سے دیکھتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو گئے۔ چلو ہم بھی چلیں، بھائی حاکم آہستہ سے بولا، اور ہم تمام بھی واپس آ گئے۔ تم اتنی جلدی واپس کیسے آ گئے؟ گھر پہنچتے ہی چچا فاضل مستفسر ہوا۔ وہ چچا، امجد کا جی کر رہا تھا عدنان کے ساتھ ملنے کو، میں نے بہانہ گھڑا۔ اس کو چھٹی ملی تو یہ کہہ رہا تھا کہ عدنان سے مل کر گھر جائے گا۔ میں نے بھی ایک دن کی چھٹی لے لی تاکہ یہ اکیلا خوار نہ ہوتا رہے۔ اور چچا سر ہلاتا ہوا ابو جان کے ساتھ اس کے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ ہم تمام بھائی امجد کے ساتھ بیٹھک میں بیٹھ گئے۔ اب انور خان جرگہ بلائے گا۔ بیٹھک میں بیٹھتے ہی امجد مستفسر ہوا۔ انور خان کس چیز کا جرگہ بلائے گا؟ حاکم بھائی حیرانی سے بولا۔ جرگہ تو ہم بلوائیں گے، کیونکہ جھگڑا کرنے میں پہل انور خان نے کی ہے۔ کب بلوائیں گے؟ امجد نے دوبارہ سوال کیا۔ میں پوچھتا ہوں چچا جان سے، حاکم بھائی اٹھتا ہوا بولا۔ چھٹی کتنے دنوں کی ملی ہے امجد بھائی؟ محمد جان مستفسر ہوا۔ چھٹی کون سی بھائی، اسی مسئلے کے لیے نائٹ پاس آئے تھے۔ خواہ مخواہ اتنی تکلیف کی، محمد جان تکلف سے بولا۔ ہم موجود تو تھے۔ تکلیف کون سی، میں تو صرف انور خان کے دیدار کے لیے آیا تھا۔ وہ بھی کوئی دیکھنے کی چیز ہے؟ احمد جان ہنستے ہوئے بولا، اور تمام اس کی بات پر ہنس پڑے۔ اگلا دن خاموشی سے گزرا۔ بھائی حاکم نے بتایا کہ اگر انور خان نے جرگہ نہ بلوایا تو اس سے اگلے دن ابو جان خود جرگہ بلوا لیں گے۔ لیکن اس دن انور خان کی طرف سے ایسی کوئی سرگرمی دیکھنے میں نہ آئی۔ اس سے اگلے دن ہماری واپسی تھی، لیکن امجد نے اصرار کیا کہ جرگہ سن کر چلے جائیں گے۔ یار ماجے، لیٹ نہ ہو جائیں۔ میں نے تشویش ظاہر کی۔ پہنچ جائیں گے یار، 5-6 گھنٹوں کا تو فاصلہ ہے۔ اور میں خاموش ہو گیا۔ شام کے وقت چچا فاضل گاؤں کے سرکردہ افراد کو اپنا مسئلہ بتا کر جرگہ بٹھانے کے متعلق بتا چکا تھا۔ صبح 10 بجے کے قریب جرگہ شروع ہوا۔ انور خان اپنے دونوں بیٹوں اور 10-12 حامیوں کو لے کر 9:45 بجے کے قریب جرگے کی جگہ پر پہنچ گیا تھا۔ سب سے پہلے چچا فاضل نے جرگے کے ارکان کے سامنے اپنا مسئلہ اور نقطہ نظر واضح کیا۔ اس کے بعد انور علی نے اپنا نقطہ نظر بتانے کے ساتھ ساتھ اس دن والی لڑائی کو بھی موضوع گفتگو بنایا کہ کس طرح ہم نے اس کے بیٹے اور بیٹوں کے دوستوں کو زد و کوب کیا۔ اس کی کوشش یہی تھی کہ مسئلے کا سارا الزام ہم پر آئے۔ آخر میں اس نے اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے دعویٰ کیا کہ اس کا مطلب ہرگز نہیں تھا کہ ہاشم جان کی زمین ہتھیا لے، بلکہ وہ تو چاہتا ہے کہ اس زمین کے بدلے ہاشم جان منہ مانگی رقم یا من پسند زمین لے سکتا ہے۔ دونوں طرف کے جلائل سن کر جرگے کے ارکان مخمسے میں پڑ گئے، اور آخر میں فیصلہ ہوا کہ کل متعلقہ زمین دیکھ کر فیصلہ کیا جائے گا۔ فریقین اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اب کیا کریں ماجے، فیصلہ تو کل پر ٹل گیا۔ کوئی بات نہیں، ایک دن لیٹ چلے جائیں گے۔ بڑی بے عزتی ہوگی یار، ایسا کرو تم چلے جاؤ اور میری چھٹی کا بتا دینا۔ میں تو جانے والا نہیں، البتہ تم جانا چاہو تو جا سکتے ہو، وہ حتمی لہجے میں بولا، اور میں نے حجت بازی کی کوشش کے بجائے خاموش رہنے کو ترجیح دی۔ رات گئے تک میں امجد کے ساتھ گپ شپ کرتا رہا، لیکن میرا دماغ اپنی جگہ پر حاضر نہیں تھا۔ رہ رہ کر مجھے اپنے لیٹ ہو جانے کا خیال ستا رہا تھا۔ مختلف قسم کے اندیشے میرے ذہن میں کل بلاتے رہے۔ انور خان کے ساتھ جھگڑے کا بھی کوئی حل نہیں نکل رہا تھا۔ جاؤں یا نہ جاؤں، اس نفی اسبات نے مجھے الجھن میں ڈال دیا تھا۔ جانو صاحب، امجد بیزاری سے بولا، میں گندم کی بابت پوچھتا ہوں تو تمہارا جواب چنے کے متعلق ہوتا ہے۔ بکری کے استفسار پہ بھینس کے متعلق بتاتے ہو۔ یقیناً تمہیں نیند آ رہی ہے یا عدنان کی ماں یاد آ رہی ہے، اس لیے آپ کی بڑی مہربانی آپ تشریف لے جائیں اور مجھے بھی سونے دیں۔ میں خاموشی سے اٹھ کر سونے کے لیے چلا آیا۔ سعدیہ نے بھی میری ذہنی حالت بھانپ لی، کیونکہ اس کے ساتھ بھی میری گفتگو ہوں ہاں تک محدود رہی۔ پریشان کیوں ہو؟ وہ میرے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ پریشانی کیسی؟ میں نے اسے ٹالنے کی کوشش کی، لیکن وہ عورت کہاں جو ٹل جائے۔
عورت نام ہی ایسی صنف کا ہے جو مرد کے دکھ درد کو سمجھے، اس کے زخموں پر پیار کا مرہم رکھے، اس کے ذہن سے بدگمانیوں اور اندیشوں کو رفع کرے، لیکن شرط یہ کہ وہ مرد سے محبت کرتی ہو۔ اور میرے ساتھ سعدیہ کی محبت کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی کہ وہ بچپن ہی سے مجھے ٹوٹ کر چاہتی تھی، اور مجھے تو اس کے بغیر زندگی گزارنا ہی محال لگتا تھا۔ میں نے اپنے سارے مسائل اور سارے اندیشے سعدیہ کو سونپ دیے اور خود سو گیا۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے صبح کی نماز بھی قضا ہو گئی۔ بستر سے نکلنے کو جی نہیں کر رہا تھا۔ میں جانے کتنی دیر اور بستر میں گزارتا کہ اچانک دروازہ کھٹکھٹا کر بھائی محمد جان کمرے میں داخل ہوا، اور تمہیں ابو جان بلا رہے ہیں یہ کہہ کر وہ باہر نکل گیا۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر ہاتھ منہ دھویا۔ صبح کی نماز تو یوں بھی نیند کی نظر ہو گئی تھی، البتہ ابو جان کو دکھانے کے لیے میں نے سفید ٹوپی سر پر رکھ لی اور ان کے کمرے کی جانب چل دیا۔ دروازے کو انگلی سے بجا کر اپنی آمد کا اعلان کرتے ہوئے میں کمرے میں داخل ہوا۔ چچا فاضل بھی وہیں بیٹھے تھے۔ آؤ پتر بیٹھو، مجھے دیکھتے ہی چچا فاضل بولا، اور میں ان کی چارپائی کی پائنتی پر ٹک گیا۔ امجد پتر سویا ہوا ہے؟ ابو جان نے ہاتھ میں موجود تسبیح سرہانے کے نیچے رکھ کر مجھ سے پوچھا۔ پتہ نہیں ابو جان، میں ابھی تک اس کی طرف نہیں جا سکا ہوں۔ ہم یہ کہہ کر ابو جان تھوڑی دیر سوچ میں ڈوبے رہے اور پھر گویا ہوئے، عمر بیٹا، جوان آدمی ہمیشہ دل سے سوچتا ہے، کیونکہ جوانی دیوانی ہوتی ہے۔ اسے ہر مسئلے کا حل اپنی طاقت اور قوت میں نظر آتا ہے۔ وہ بھروسہ کرتا ہے تو اپنے زور بازو پر۔ اپنے بڑے اسے کمزور اور لاچار نظر آتے ہیں۔ ان کی سوچ، تجربہ اور فہم اس کی نظر میں کچھ نہیں ہوتے۔ لیکن بیٹا یاد رکھنا کہ بغیر عقل اور تجربے کے مسائل کو حل کرنا ایسا ہی ہے جیسے پٹرول کے بغیر گاڑی چلانا۔ طاقت سے مسائل حل نہیں ہوتے، پیدا ہوتے ہیں۔ طاقت بلا شبہ اچھی چیز ہے، لیکن اس وقت جب اس کو استعمال کرنے والی عقل بھی ساتھ ہو، اور اس لحاظ سے میں خوش قسمت ہوں کہ میرے پاس عقل بھی ہے۔ ابو نے چچا فاضل کی طرف اشارہ کیا۔ اور طاقت کے نام پر تیرے 3 بھائی موجود ہیں، وہ عمر میں تم سے بڑے ہیں اور طاقت میں بھی کم نہیں۔ اس لیے یہ سوچ کے تمہارے بغیر یہ چھوٹا سا مسئلہ حل نہیں ہو سکے گا، بالکل غلط ہے۔ اور اس دن انور خان کے بیٹے کی پٹائی کر کے تم لوگوں نے مسئلے کو سلجھانے کے بجائے الجھا دیا ہے۔ اب شاید تم یہ کہو کہ پہل تو اعظم نے کی تھی، امجد پر حملہ کر کے، تو یہ صریحاً حقیقت کے خلاف ہے، کیونکہ امجد پتر اس سے پہلے انور خان کا مذاق اڑا چکا تھا۔ اگر تم خود کو اعظم کی جگہ رکھ کر سوچو تو اس کا فعل تجھے برا نہیں لگے گا؟ باپ کے خلاف ہونے والا مذاق کون برداشت کر سکتا ہے؟ کیا خیال ہے؟ ابو جان نے اچانک پوچھا۔ جی جی بالکل، میں ہکلا سا گیا۔ پتر، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں، انور خان کے لیے ہم کافی ہیں۔ جرگہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کا فیصلہ میں نے ہر 2 صورت قبول کرنا ہے، چاہے اس میں ہمارا فائدہ ہو یا نقصان۔ تم دونوں ایسا کرو کہ واپس نوکری پر چلے جاؤ۔ میرا خیال ہے پہلے بھی دونوں لیٹ ہو۔ امجد پتر کو بھی تم نے اس بیکار مسئلے میں گھسیٹ کر خواہ مخواہ تکلیف دی ہے۔ آئندہ خیال رکھنا کہ اس قسم کی کوئی حرکت بھی مجھ سے پوچھے بغیر نہیں کرنی۔ تم دونوں ملک و قوم کا سرمایہ ہو، اور یہ سرمایہ میں چند کنال زمین پر قربان نہیں کر سکتا۔ اس لیے جرگے کا فیصلہ سننے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تمہارا چچا سب کچھ لکھ کر تمہیں چٹھی ڈال دے گا، سمجھ گئے نا؟ جی ابو جان، میں آہستہ سے بولا۔ اب جاؤ، مہمان کو ناشتہ کرواؤ اور جانے کی تیاری کرو۔ امجد پتر کو یہ احساس نہ ہونے دینا کہ میں تمہاری اس حرکت سے خفا ہوا ہوں۔ اور میں سلام کہہ کر نکل آیا۔